हसर है इस बात का, हसर। बातें दो होती, जवान हो जाते तो मौली गुलाम याह्या की तर्ज पर मंतकी हसर की सूरत में बयान कर। दो ही शक्लें सिर्फ, या तो नबी होते या नबी ना होते, ना होते जवान होते और नबी ना होते तो भी तेरी तौहीन होती। क्यों? कि इब्राहिम के बेटे इस्माइल नबी हों, इब्राहिम के बेटे इसहाक नबी हों, इसहाक के बेटे याकूब नबी हों, याकूब के बेटे यूसुफ नबी हों, दाऊद के बेटे सलमान नबी हों और मोहम्मद का बेटा इब्राहिम जवान हो नबी ना हो फिर भी तेरी तौहीन होती। कहा जवान नहीं होने देना। क्यों? नबुवत ना दूं, जवान कर दूं, नबुवत ना दूं फिर भी मेरे महबूब की तौहीन है, और नबुवत दे दूं तो खत्म नबुवत का ताज टूटता है। नबुवत दूं, नबुवत ना दूं तो ये तौहीन है मुस्तफा के बेटे की। क्यों? कि साबिका पूरी तारीख पड़ी है, उनकी जुर्रियतों में नबुवत आई और सबसे बड़े रसूल का बेटा नबी ना हो, फरमाया जान कब्ज कर लो इब्राहिम की। तुहानू समझ नहीं आई है जी? इब्राहिम मोहम्मद रसूलल्लाह के बेटे इब्राहिम की जान ले लो। या अल्लाह, इतना बड़ा फैसला? फरमाया हां, मेरे नबी के ताज के लिए ये फैसला मुझे करना है, खत्म नबुवत के मनसब के लिए ये फैसला मुझे करना है। जवान हो जाए इब्राहिम नबी ना हो ये भी मेरे मोहम्मद की तौहीन है, नबी हो जाए तो खत्म नबुवत की मोहर टूटती है। मैं इब्राहिम की जान ले सकता हूँ, अपने महबूब को गमजदा भी देख सकता हूँ, मगर खत्म नबुवत की मोहर नहीं टूट सकती। समझ नहीं आई आपको? पूरी समझ नहीं आई इस बात? और कुछ नारियों जी आई के समझते तब क्या खो, सुभान अल्लाह। अब तुम्हें समझ आई कि खत्म नबुवत क्या चीज है? इस खत्म नबुवत ने तो हुजूर के बेटे की जान ली है। क्यों? तो तू रहेगा ना, अगर तू रहेगा तो दोनों में एक काम जरूर हो जाएगा, या खत्म नबुवत की मोहर टूट जाएगी, या तेरे नबी ना होने की सूरत में तौहीन हो जाएगी। इब्राहिम की जान, मैंने कहा पगलियों कादियानियों लानतियों, एडा सौखा मसला होंदा ते कुदरत नूं एडे औखे फैसले करने दी की लोड़ सी? जे कल काणे कादियानी ने बन जाना होंदा ते अज मोहम्मद रसूलल्लाह पुत्र बन जाता ते की फर्क पौंदा सी? अब समझ आई कि खत्म नबूत कितना तकड़ा मसला है? फरमाया जाएगा इब्राहिम, मुझे पता है मोहम्मद तू रोएगा। हुजूर रोए बैठ के, बुखारी उठा के देखो, दाढ़ी तर हो गई आंसुओं से, हत्ता के मिट्टी तर हो गई जो जमीन की। हजरत तला फरमाते आप रो रहे? फरमाया हाँ, मेरा बेटा है, मेरे दिल में रहम है, उसके लिए मैं रो रहा हूं। अल्लाह को पता था? फरमाया तू रोएगा। सुन रहे हो? सुनियो। फरमाया तू मेरा महबूब है, मैं तुझे गमजदा नहीं करना चाहता, लेकर तेरी खत्म नबूवत इतनी अहम है कि मैं तुझे रोता भी देख सकता हूँ, तुझे गमजदा भी देख सकता हूँ, तुझे रंजीदा भी देख सकता हूँ, लेकिन खत्म नबूवत की मोहर नहीं तोड़ सकता। आखो ना सुभान अल्लाह, फिर बोलते भी नहीं हो, जोर से कहो सुभान अल्लाह। मिर्जा जी लोगी याद नहीं ना, मौलवियों डेमू लड़े ने हर वे साढ़े पीछे पे ने। मैं कह, इस मसले की अहमियत इतनी है कि यहां बेटा बर्दाश्त नहीं, यहां बेटा बर्दाश्त नहीं, और यहां बेटा बर्दाश्त नहीं, मोहम्मद की मिसल बने बेटा भी बर्दाश्त नहीं,
او کانیا تو کتھوں آیا؟ تو اپنا بیٹا برداشت نہیں. عربی بھی ہے, ہاشمی بھی ہے, مطلبی بھی ہے, نبیوں کا خاندان بھی ہے, آل ابراہیم بھی ہے, کائنات کا سب سے نفیس, سب سے الطف, سب سے انفس, سب سے ازکا اور سب سے اطہار پیغمبر کا اپنا خون ہے. جب وہ نہیں رہ سکتا تو کدھر ہے؟ ہے کون تو؟ ہو سکتے ہو سکتے, میں کہ تیرا کوئی ٹل لگا ہے؟ ہو سکتا ہے, کیسے ہو سکتا؟ ہو سکتا تو یا ہوتا. فرمایا ہو سکتا ہوتا تو میرا عمر ہوتا. صلاحیت بہت ہے اس میں, مگر یہاں بات صلاحیت کی نہیں, ختم نبوت کی مور میری آج کی نہیں, یہ ہنگامی فیصلہ نہیں ہے. بعض فیصلے ہنگامی ہوتے ہیں. یہ ہنگامی نہیں, یہ سوچا سمجھا منصوبہ ہے. آئے ہائے, کاش آپ بول سکتے ہوتے تو میں بولتا. اب میں آپ سے کہوں گا بھی نہیں, ہوگی بڑی, اتنا ہی ہوتا ہے اور کیا ہو. اب نہیں کہا میں نے آپ سے, ہنگامی فیصلہ نہیں ہو. چلو بڑھا دیو جی, اور چلو جی بڑھا دیو, نہیں سمجھے ہنگامی فیصلہ. اینو لا دیو تو انہوں بڑھا دیو. میں کہ جن لاؤ بھی کسی کمے کا نہیں, جن بڑھاؤ بھی کسی کمے کا نہیں. کوئی نہیں سمجھ آئی؟ این لا دیو نمڑا دیو, ہنگامی نہیں. فرمایا ابھی پہلا بھی نہیں بھیجا تھا. آئے آئے آئے, گجرا لیو سوا لاکھ گلے نے پر اجے پہلا بھی نہیں گلیا. او فرمایا آدم اجے تو جائی بعد میں, پہلے گل سن لئی. یا اللہ اجے پہلا نہیں وہ آیا تو کی سنا نہیں. فرمایا جبریلا جا, پہلا بات جو گلی پہلے آخری دا فیصلہ کر سنا دے. انا خاتم النبیین, انا خاتم النبیین و آدم المنجلد الفیتین تہی. اور میری ختم نبوت دی مور تے ادو دی لگ چکی میرے کندھے تے. اجی آدم دا گارا بھی نہیں سی گنیا گیا. میں کہ مرزا جی اے وچ گنجائش ہی کوئی نہیں, ایویں جاؤ فرنیچر بناؤ جان. نہیں سمجھ آئی؟ نیجے وکدا تے گجرات وچ لو, کیونکہ جتھے کسے دا بھی نہ وکے اوتھے گجراتی بھیج دے. کوئی نہیں سمجھ آئی؟ سمجھ آئی جی؟ او میری پی جے میر نال گل ہوئی. میں کیا بٹاوا کتوں آندا جی؟ آدھا پورے ملک میں ہر لیڈر دی نقل لب گئی, دی نقل ہی نہیں لبھی. میں کہ دی وجہ کی؟ آدھا انج بول ہی کوئی نہیں سکتا. سمجھ نہیں سمجھ رہی؟ میں کہ اس ملک دا مقدر ہی ہو جائے ہی نہیں, پتہ نہیں کی بننا ہے. ساڈا اندازہ کرو ایڈی سونی لیڈر کی بچانی. ہنگامی فیصلہ نہیں. فرمایا پہلے نو اجے نہیں گلیا تے آخری دا فیصلہ کر. کیوں؟ کہ انج نہ ہوے گڈی چل پوے تے پھر رکے ہی نہ. کیوں؟ اعلان کر دے. فرمایا جی آدم دا گارا نہیں گدا گیا, میرے کندھے تے مور لگ گئی آخری. دب کیا کو سبحان. اچھا آخری آخری میں کہہ کہ ہوں تھوڑی تن پکوایا ہے جی. یہ لفظ آخری خاتم النبیین دا معنی آخری نبی کرنا. اے ساڈا موقف ہے اہل سنت و جماعت. دوجیاں نے بھی کدی زیادہ مخالفت نہیں یہ کیتی. میں پہلو کہہ چکا ہوں سب آخری کہنے, لیکن مولوی قاسم نانوتوی نے بڑی چوڑ ماری. اے دیوبند جڑا بانی ہے نا, وہ کتاب تحذیر الناس پہلی باری انہیں کھرکنے کی کوشش کی اس معنی نال.
کہتے ہیں خاتم النبیین کا معنی آخری نبی کرنا، یہ عوام کا خیال ہے، عوام کا خیال ہے، یعنی یہ کوئی وزن نہیں اس گل میں، حالانکہ اجماعی معنی ہے، اجماعی عوام کا خیال ہے. میں کہ کی چبڑا مرن لگا ہے، آخری نبی کر دے عبداللہ ابن عباس عوام نے، پیارے مصطفیٰ دے چاچے دا پتر حبر الامہ مدینہ العلم دا باب ہے مولا علی، لیکن اپنی جگہ حروریہ نال منادرے واسطے ابن عباس نوں گل دے. لوگاں پوچھا جی ابن عباس کتھے، تسی کتھے، آپ دی جگہ چل جائے گا؟ فرمایا ابن عباس دا علم سارے زمانے نال تولیا جائے تے زیادہ علم ہے، کیونکہ ادھے واسطے حضور نے دعا کی اللہ علم الکتاب فقہ فی الدین. لیکن ابن عباس کو پوچھا گیا جناب بڑے ابر الامہ ہو، بڑے عالم ہو، علی تو بھی بڑے عالم ہو گئے ہو؟ فرمایا یہ گل نہ کری، مینو مصطفیٰ دی دعا ہے، پر علی دا علم سمندراں دی طرح، میرا وہ مقابلے چ قطرے دی طرح ہے. این علوم نے مولا علی شیر خدا دی. ابن عباس دی تفسیر اٹھا کے دیکھ، آپ ترجمہ صحابی ترجمہ کرتا ہے پیا، خاتم النبیین دا ترجمہ آخری نبی. تے قاسم ننوتوی صاحب کی بک رہے نے، بانی دارالعلوم کے اوپر یہ عوام کا خیال ہے، عوام کا خیال ہے تو تم بھی عوام نہیں مانے، تینو سمجھ آئی؟ کل انعام بل ہم اضل، بل ہم اضل، جانور چھپایا تو بھی برا. پہلی پہلی چبڑے نے ماری جی، ایک اٹھ چبل نہیں، ایڈی وڈی چبل ہے کہ 1973 دی اسمبلی وچ مرزا ناصر تے جدو جرا ہو رہی سی پارلیمنٹ دے اندر، اس وقت مرزا ناصر نے خود تعزیر الناس اٹھا کے آکھیا سی، میرے پیو دادے نے اگر خاتم النبیین دا معنی بگاڑیا یا بدلیا تو تسی انہیں غصے ہو، اے تے دیوبندیاں دے وڈے نے بھی بگاڑیا. وہ آخ دے عوام دا خیال ہے تے وزن ہی کوئی نہیں. مفتی محمود کوثر نیازی آکھے مفتی صاحب ہن دوڑ تے اوتا کرو. مفتی محمود سے مولوی عبدالحکیم غلام غوث ہزاروی سب سنگ ہے. کوثر نیازی آکھے مفتی اور ہن منہ اوتا کر، جلوس سے بڑے کٹانا سائیں، تے قصور تیرے پیو دا بھی نکلا ہے، ختم نبوت دے معلوم تے حملہ کرنے والا میرا مرزا ہی نہیں، تیرا پیو دیوس بھی یہی ہے. تے مفتی آکھیا با کوزن نیازی زیادہ تنگ نہ کر، اس گل تو صرف بڑا جا، باقی ساریاں کرانگے، ایس گل دی جواب کوئی نہیں، کیونکہ ہن مال سارا گھر آن لگ پیا. نہیں سمجھ آئی؟ ہاد ہی بدعت نہ ردت لینا، الٹے بانس بریلی کو اور مال روڈ دے جلوس کٹانے سوکھے، ایو جی بیڑیا پیوا کو جان چھڑانی اوکھی. میں تو پیڑو کیا تھی نا، ہوں کی دیوبندی مکھے بڑی کتی گندی، ہوں دس نا ختم نبوت کا منکر ہے تیرا پیو بھی، اگر بعد از زمانہ نبوی کوئی اور نبی آ جائے خاتمیت میں کوئی فرق نہیں آتا. میں کہ نہیں آؤں گا تو ہوں پھر سلوٹاں کیوں کھانا ہے مجلس سے تفظ ختم نبوت کا سیفٹی بن کے عبید الرحمان ساری گلی چو چندے تے تو کرنے اور لانتیا تیرا تے پیو بھی نہیں قائل ختم نبوت دا. مرزا ناصر آن دی ریکارڈ 73 کی اسمبلی کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھو، میں نے خود پڑھا ہے اور آپ کو پڑھا سکتا ہوں. کوثر نیازی نو ہاتھ بدھ دین مفتی محمود نے، ساڈے کول کچھ نہیں بنتا، ہوں کچھ کرنا ہی انہوں نے گل کر جی جواب دینا، جواب دینا کیا نا کیا نبوت دی اوڑک ناموس رسالت تے جد بھی اوڑک انجام کار فیصلے توڑی اپڑان گے تے امام احمد رضا دی روحانی فرزند تے مجدد الف ثانی دی روحانی فرزند دی اپڑان گے.
ہوں آگیا انہوں نے گل کرو اس لائن چو بیٹھے ہیں حضرت علامہ عبد المصطفیٰ الادری، مولانا شاہ احمد نورانی، مولانا محمد ذاکر، مولانا محمد علی رضوی، اے علماء تشریف فرمانے. 73 دی اسمبلی دا ریکارڈ اٹھا کے دیکھو. علامہ ادری صاحب کھڑے ہوئے، فرمایا مفتی صاحب میرا مشورہ ہے، میرا مشورہ ہے آپ کیفیٹیریا میں چلے جائیں. کیوں؟ اب تھرڈ ڈگری جاری ہوگا، اب محاسبہ ہوگا، چمڑیاں اتریں گی، اب بانی اپنا نہیں بچا سکو گے. مفتی صاحب جنڈی پائی عبدالحکیم نال تے غلام غوث نال لے کے نکل گئے، چاہ پین چلے آ. میں کہا چاہ تے نہیں زہر دے پیالے پیو گے، جاؤ. مولانا نے کھڑے ہو کے اس وقت اسام الحرمین کھڑی کی، مایا قاسم نے بکے اگرے انہوں کیڑا کسی نے مسلمان منے. میرے 400 اکابر نے فتوا دیتا ہے کہ نو نوتی بھی کافر ہے. ایسا پڑھ کے فتوا پیش کیتا آن دی ریکارڈ اسام الحرمین اسمبلی دے ریکارڈ چ لگی. ہوں بھی میں دکھا سکنا باقاعدہ وہ موری کر کے نہیں جی میں لا چڑ دے لگی ہوں بھی اسام الحرمین لگی. 73 مرزا نے کہا میری یہ بھی کافر ہے تو یہ لوگ تو بیٹھے ہیں ہمارے ساتھ بیٹھے، وہ مسلمان کہیں گے اس کو. مفتی صاحب آ کے گڈیاں سنبھالو، کیفیٹیریا چ بلا کے بھی سانو اگر آخیا مسلمان ہے تو کیس سارا ڈب جائے گا. گڈیاں بیٹھے نے نسے صبح سرحد. علامہ نے 400 علماء سوارم الہندیہ دستخط موجود نے، اس کے اتنے سارے مشائق دے بھی 400 دے دستخط پیش کیتے. اسمبلی نے تا فیصلہ کیتا ہے کہ قادیانی کافر، ورنہ بابیاں تے گل راندی تے لے گیا سی. باقاعدہ عبارت اس نے پیش کی تو راج بھی نہ کوئی جواب نہیں اس گل کا. اگر سمجھے نا نہیں جی اے کوئی گل نہیں، عرفان شاہ دی عادت الزام لاند ہے. میں کہ کل سے پرسوں میں 28 تاریخ توڑی اتے ہیں زائد الراشدین میاں نہ پیم او دا بڑا کھوسٹ او دا پیو اگر جیوندا تے اونوں بھی کہنا پیا تو بھی رسالے ختم نبوت دے بڑے لکھنے، لیکن میں نے اس گل دا جواب دے کہ قاسم نلوتوی نوں کیویں مسلمان سمجھنے. تاظیر الناس والا بھی تو لکھ دیا پیا نبی آ جائے تو حضور دی خاتمیت نو کوئی فرق نہیں پوندا. اے تیری کتاب وچ لکھیا بانی تیرے دارالعلوم دیوبند لکھ دیا پیا ختم نبوت کے غدار صرف قادیانی نہیں ہے، دیوبندی لانتی بھی ختم نبوت کے غدار ہے. دب کیا ختم نبوت کے غدار کوئی تو نہیں کافر نہیں ہوں. نرا وہی تو کافر نہیں نہ ہوں جنو اسمبلی کافر آ کے، وہ بھی کافر ہوں جنو رب کافر آ کے. نہیں سمجھ آئی تن میری گل، اجے نہیں تن میری گل نہیں سمجھ آئی. ہائے ہائے اس کو تو اسمبلی نے کہا. میں کہ میں انہوں لانتی سمجھنا جہاں اسمبلی دے کافران کافر مننے، اللہ دے کافران کافر نہ مننے. اللہ دے اوے میرے محبوب دی جی نے تھوڑی جی تو غیر ارادی بھی کی تھی وہ بھی کافر. لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین وللکافرین. او بولو نا گجرالیو وللکافر نا ولل اور غیر ارادی بھی جڑا توہین کرے رسول دی روکیاں نہ روکے، روکیاں نہ روکے وہ کون ہوں ٹلے نار. میں دب کے بولنا تو دبی جاندی بیٹھا، وہ تو میں تو دبانے واسطے تھوڑا آیا، میں تو تہاڈا خادم ہاں نا، میں تہاڈے خادم آئے سننا. دب کے آکھو جیڑا بندہ غیر ارادی توہین کرے تو پھر ڈٹ جائے وہ دیتے. اگر ڈٹے نہ پھر غیر ارادی کافر نہیں ہوتا، لیکن جی ڈٹ جائے منع کرے منع نہیں جو ہی کرنا ہی. اللہ دا ولل ہولی نہیں بولنا، ہولی نہیں بولنا وہ گجراریو، ہولی نہیں بولنا جڑا مصطفیٰ دی توہین کرے کھوڑ ہے. قادیانیوں نوٹ کر لو، ایسا رسمن تو ان کافر نہ آ دے، تسی بڑے وڈے کافر ہو،
ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਯਾਰ ਕਰੇਗਾ ਉਹਨੂੰ ਕਾਫਿਰ ਹੀ ਆਖਾਂਗਾ। ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਅਸੀਂ ਰਬੜ ਪਾਰਟੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਫਿੱਟ ਹੋ ਜਾਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਹੁਣ ਲਾਭਾ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਗੇ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਲਾਂਤੀ ਆਦਾ ਖਤਮੇ ਨਬੂਤ ਚ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਤ ਚ ਫਰਕ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਕਿਉਂ ਉਹ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ? ਇੱਕ ਜੇ ਆਖਰੀ ਹੈ ਜੀ ਇੰਤਿਹਾ ਹੈ, ਉਹ ਇੰਤਿਹਾ ਰਾਸੀ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਮੁੜ ਕੋਈ ਅਗਾਂਹ ਸ਼ੈ ਲੱਗ ਜਾਏ। ਇਹ ਅਜੀਬ ਮੰਤਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਬੜੀ ਅਜੀਬ ਮੰਤਕ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਜੀ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਕੋਈ ਜੰਮੇ ਤੇ ਆਖਰੀ ਤੈਨੂੰ ਨਾ ਰਾਣ। ਦਰਿਆਕੁਲ ਕਲੂਬ ਵਿੱਚ ਮਿਰਜ਼ਾ ਖੁਦ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਜੰਮ ਪਿਆ ਅਗਰ ਤੇ ਹੁਣ ਆਖਰੀ ਨੂੰ ਨਾ ਰਾਣਾ। ਇੰਜੇ ਆਰ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਨਬੀ ਆ ਗਿਆ ਤੂੰ ਨਾ ਆਖਰੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਰਾਣਾ। ਆਖਰੀ ਨਾ ਰਾਣ ਉਹ ਤੇ ਦੀਨ ਨਹੀਂ ਰਾਂਦਾ। ਕਿਉਂ? ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਬੜਾ ਵਾਮ ਹੈ, ਪਤਾ ਕੀ? ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਤੇਜ਼ ਮੁਰੱਬੀ ਨਾ ਬਣੇ ਤੇਜ਼, ਉਹ ਇਹ ਜ਼ਹਿਰ ਫੈਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਰ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਨਾਇਬਾਂ ਜ਼ਿੱਲੀਆਂ ਤਸ਼ਰੀਹੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਗੈਰ ਤਸ਼ਰੀਹੀ ਆ, ਸਿਰਫ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਖਾਦਮ ਆ। ਬਾਤ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ? ਹਾਲਾਂਕਿ ਮਿਰਜ਼ੇ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਚ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਲਿਖੇ ਹੈ, ਮਿਰਜ਼ਾ ਆਦਾ ਮੇਰੀ ਵਹੀ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾਲੋਂ ਤਾਕਤ ਵਾਰੇ, ਇੱਕ ਲੱਖ ਗੁਣਾ ਮੇਰੀ ਵਹੀ ਦੀ ਤਾਕਤ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਵਹੀ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਕਤ ਵਾਰੇ। ਔਰ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਤਖਤ ਨਬੂਤ ਹੈ ਮੈਂ ਮਿਰਜ਼ੇ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਚੋਂ ਨਾ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿਆਂ, ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕੱਢ ਕੇ ਦਿਆਂਗਾ। ਸੁਣ, ਆਦਾ ਇੱਕ ਲੱਖ ਗੁਣਾ ਮੇਰੀ ਨਬੂਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਕਤ ਵਾਰੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਵਹੀ ਤਾਕਤ ਵਾਰੇ, ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਤਖਤ ਨਾਲੋਂ ਲੱਖ ਮਰਤਬਾ ਮੇਰਾ ਤਖਤ ਉੱਤੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਅਜੇ ਤੂੰ ਜ਼ਿੱਲੀ ਹੈ, ਜ਼ਿਲ ਤੇ ਸਾਇਨ ਆ ਦਿੰਦਾ, ਜ਼ਿਲ ਜ਼ੂ ਜ਼ਿਲ ਦੇ ਥੱਲੇ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉੱਤੇ ਹੁੰਦਾ? ਕਦੀ ਇੰਜ ਵੀ ਸਾਇਆ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੇਖਿਆ ਹੀ? ਸਾਇਆ ਹੋਵੇ ਉਹਦਾ ਤੇ ਚੜੇ ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਉੱਤੇ, ਇਹ ਜ਼ਿੱਲੀ ਹੈ। ਜ਼ਿਲ ਜ਼ੂ ਜ਼ਿਲ ਦੇ ਥੱਲੇ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉੱਤੇ ਹੁੰਦਾ? ਆਪਣਾ ਸਾਇਆ ਵੇਖੋ ਨਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰੇ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਚੜਦਾ ਹੈ ਜ਼ਿੱਲੀ? ਯਾਦ ਹੈ ਮੇਰਾ ਤਖ਼ਤ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਉੱਤੇ ਲੱਗਾ ਹੈ।